بزرگ اور دوستوں، سید عبد الرزاق شاہ سلطانی حاضر ہے اپنے قلم کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے فضل و بزرگان دین کی دعاؤں کے ساتھ۔ ویسے ہماری کوئی حقیقت نہیں اور نہ ہی ہماری کوئی بشاشت، حقیقت اس مالک و مولا کی جس نے ساری کائنات بنائی۔ اسی مالک و مولا کا کرم، ہم نے کچھ لکھنے کی کوشش کی، پھر اللہ کے نوازشوں کا یہ عالم کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ اس ناچیز کو لکھنے والا بنایا، پھر اللہ نے عقل کو میرے عقل سلیم سے نوازا، پھر اللہ کے کرم سے قلم کو میرے جنبش ہوئی تو کاغذ نے لی انگڑائی، پھر کاغذ اور قلم کا ہوا ملن، شاہی کا ہوا جنم، پھر قلم چلنے لگا، شاہی کا رنگ دکھنے لگا، پھر الفاظ وجود میں آئے کاغذ اور قلم کے ساتھ، پھر شاہ سلطانی یوں کہنے لگے مدینے کے شہر میں۔ اللہ چاہتا ہوں، رزاق شاہ سلطانی ارشاد فرماتے ہیں، سماعت فرمائیے گا۔